अज़ीज़ान मोहतरम, मैं हूँ खुदा का एक नाचीज़ सा खादिम और खुदावंद यीशु मसीह से मिलने वाली निजात का एक गवाह पास्टर फ़ारूक अंजुम। मैं खुदा की खिदमत के उस हिस्से को अदा करने की कोशिश कर रहा हूँ जो उसने मुझे सौंप रखी है। आज का पैगाम बहुत ख़ास पैगाम है उन सब मसीही ईमानदारों के लिए जिनको खुदा ने ज़िंदगियाँ बचाने के लिए बोझ दे रखा है, और उन खादिमीन के लिए जिनको खुदा ने अपनी खिदमत सौंपी है और जो लोगों के कई रवैयों की वजह से मायूसी और दिल शिकस्तगी का शिकार हैं। इस पैगाम को देख और सुन लेने के बाद आपकी मायूसी कभी उम्मीद में और आपकी दिल शिकस्तगी बड़ी ढारस में तब्दील होने वाली है। मगर इस पैगाम को आखिर तक सुनिएगा और इसके किसी हिस्से को स्किप मत कीजिएगा। तो आज का पैगाम शुरू करते हैं। खुदा जब बनी इसराइल को मिस्र से निकाल कर लाया तो उन्हें एक कौम, एक मज़हब और एक उम्मत बनाया और अपने कलाम से उन्हें एक मुकम्मल ज़ाब्ता हयात बख्शा और उनकी रहनुमाई के लिए उन्हें अपने अहकामात दिए। 40 साल तक खुदा उनके दरमियान आग के सतून और बादल की सूरत में ठहरा रहा ताकि उन्हें एहसास हो और उन्हें मालूम हो और उनका पुख्ता यकीन हो कि उनका खुदा उनके साथ, उनके दरमियान और उनके ऊपर मौजूद है, और उन्हें उसकी फरमाबरदारी और उसके हुक्म की फरमाबरदारी में रहना है। अहबार 19 बाब 14 आयत में उन्हें एक अखलाकी और माशरती नोयत का पैगाम खुदा ने दिया, मगर इसके ख़ास रूहानी मानी भी हैं। खुदावंद ने फरमाया, तू बहरे को ना कोसना और ना अंधे के आगे ठोकर खिलाने की चीज़ को धरना, बल्कि अपने खुदा से डरना। मैं खुदावंद हूँ। खुदा के लोगों को हुक्मन कहा गया कि अगर उनकी निगाह में कोई बहरा शख्स हो जिसको अपनी बात बताने के लिए उन्हें बहुत ऊंचा बोलना पड़ता है या इशारों में बात करना पड़ती है, तो ऐसा ना हो कि वो उससे उकता कर बुड़बड़ाने लगें, नापसंदीदगी से उसके हक़ में कुछ कहने लगें। बल्कि खुदावंद ने मना फरमा दिया कि ऐसा मत करो, बल्कि मोहब्बत के साथ उसे बर्दाश्त करो और किसी भी तरह उस तक मुफीद बात पहुंचाने की कोशिश करो। इसी तरह अगर कोई शख्स नाबीना हो तो जब वो किसी रास्ते पर चला जा रहा हो तो उसके आगे कोई ऐसी रुकावट मत रखना जिससे ठोकर खाकर वो गिर जाए, क्योंकि ऐसे मामलों पर खुदा की मुसलसल निगाह होगी। तो ये हुक्म देते हुए और ऐसा कहते हुए कि तुम खुदावंद से डरना, खुदा का मतलब ये था कि वो इन बातों को हिसाब में लाएगा, वो निगाह में रखेगा कि मोहताजों के साथ हमारा रवैया क्या है। अब यहाँ तक तो बात रही जिस्मानी एतबार से बहरे और अंधे की, लेकिन अगर कोई रूहानी एतबार से अंधा या बहरा हो, जैसे कि खुदावंद यीशु मसीह ने रूहानी अंधों और बहरों के बारे में मत्ती 13 बाब 15 आयत में फरमाया था, क्योंकि इस उम्मत के दिल पर चर्बी छा गई है और वो कानों से ऊंचा सुनते हैं और उन्होंने अपनी आंखें बंद कर ली हैं, ता ऐसा न हो कि आंखों से मालूम करें और कानों से सुनें और दिल से समझें और रुजू लाएं और मैं उनको शिफा बख्शूं। यानी जिसको जब कलाम सुनाया जा रहा हो, खुदा की निजात का पैगाम पहुंचाया जा रहा हो, लेकिन वो सुनता ना हो, तो उसे कोसना नहीं, उसे रद्द नहीं कर देना, उसको नज़रअंदाज नहीं कर देना या उसे तर्क नहीं कर देना। इस तरह तो वो निजात से महरूम रह जाएगा और अदालत के दिन वो दावा करेगा कि उसे तो किसी ने निजात का पैगाम पहुंचाया ही नहीं। लिहाजा इस तरह वो
زندگی کی راہ کو پا نہ سکے گا اور عدالت کے روگ وہ آپ کو مجرم ٹھہرانے کا باعث بنے گا، لہٰذا اس پر محنت جاری رکھیں تاکہ اس کی توبہ تک نوبت پہنچے۔ اب آتے ہیں روحانی اندھے کی طرف، جس کے سامنے خدا اپنی قدرت کے کام کر رہا ہو اور اسے اپنی قدرت دکھا رہا ہو، اپنے کام دکھا رہا ہو، لیکن اس کا ذہن اور اس کی عقل کی آنکھیں نہ کھل رہی ہوں جس سے خدا کی قدرت کی راہوں کو اور زندگی کی راہوں کو وہ پہچان سکے، تو بھی اس کے سامنے ایسے کام مت کریں جس سے اسے ٹھوکر لگے۔ ایماندار کی زندگی میں کوئی ایسا کام نہیں ہونا چاہیے جس سے اس روحانی اندھے کو ٹھوکر لگے اور وہ کہہ سکے کہ خدا کے لوگ بھی تو، ایماندار لوگ بھی تو وہی کام کرتے ہیں جو دنیا دار لوگ کر رہے ہیں۔ ٹھوکر کھلانے والی چیز کے بارے میں متی 18 باب 6 اور 7 آیت میں خداوند یسوع مسیح نے فرمایا تھا، لیکن جو کوئی ان چھوٹوں میں سے جو مجھ پر ایمان لائے ہیں کسی کو ٹھوکر کھلاتا ہے، اس کے لیے یہ بہتر ہے کہ بڑی چکی کا پاٹ اس کے گلے میں لٹکایا جائے اور وہ گہرے سمندر میں ڈبویا جائے۔ ٹھوکروں کے سبب سے دنیا پر افسوس ہے، کیونکہ ٹھوکروں کا ہونا ضرور ہے، لیکن اس آدمی پر افسوس ہے جس کے باعث سے ٹھوکر لگے۔ اگرچہ یہ آیات ایمان لانے والے ان کمزور سے کمزور لوگوں کے لیے کہی گئی ہے جو ابھی کلام کی بہت سمجھ نہیں رکھتے، لیکن جو روحانی طور پر اندھے ہیں، اگر ایماندار لوگ ان کو راہ دکھانے کا باعث نہیں بنتے تو وہ بھی تو اس سبب سے مجرم ٹھہرائے جائیں گے۔ حزقیل نبی سے بھی خدا نے کہا تھا کہ جب میں تجھے بتاؤں کہ کسی بد کردار کو خبردار کر کہ وہ اپنی بد کرداری سے باز آئے اور تو اسے خبردار نہ کرے تو وہ تو اپنے گناہ کے باعث ہلاک ہوگا، پر اس کی ہلاکت کا حساب میں تجھ سے پوچھوں گا۔ لیکن اگر تو اس کو کلام بتائے اور وہ پھر بھی ہلاکت میں جائے اور خدا کے کلام کو قبول نہ کرے تو تو نے اپنی جان بچا لی، وہ اپنے گناہ میں مرے گا۔ لہٰذا ایماندار ایسے روحانی اندھوں کے آگے اپنی زندگی کا ایسا نمونہ پیش کریں جس سے وہ خدا کی طرف مائل ہوں، ان کی روحانی آنکھیں کھل جائیں، ان کی عقل کھل جائے اور وہ خدا کی طرف آ کر زندگی کی راہوں کو اختیار کریں۔ اسی طرح متی 5 باب 14 سے 16 آیات میں خداوند یسوع مسیح نے اپنے شاگردوں سے فرمایا تھا، تم دنیا کے نور ہو، جو شہر پہاڑ پر بسا ہے وہ چھپ نہیں سکتا اور چراغ جلا کر پیمانے کے نیچے نہیں بلکہ چراغ دان پر رکھتے ہیں تو اس سے گھر کے سب لوگوں کو روشنی پہنچتی ہے۔ اسی طرح تمہاری روشنی آدمیوں کے سامنے چمکے تاکہ وہ تمہارے نیک کاموں کو دیکھ کر تمہارے باپ کی جو آسمان پر ہے تمجید کریں۔ پس ایماندار بالخصوص خادمین اور خادمائیں جو عام لوگوں کے لیے روحانی اندھوں اور بہروں کے لیے روشنی اور آواز ہیں، وہ لوگوں کے مایوس کن رویوں سے دل برداشتہ ہو کر انہیں کوسنے نہ لگ جائیں، انہیں چھوڑ نہ دیں، انہیں نظر انداز نہ کر دیں، بلکہ یاد رکھیں طریقے میں بھٹکنے والے ان لوگوں کے لیے ہی تو آپ کو روشنی اور نور اور آواز بنایا گیا ہے، انہی بہروں کے لیے تو آپ کو آواز ٹھہرایا گیا ہے تاکہ آپ انہیں خدا کی بادشاہی کی طرف لائیں۔ پس خدا کی بادشاہی کے اس مقصد کو پورا کریں جو خدا نے آپ کی زندگیوں میں رکھا ہے، تاکہ جس روز خداوند کے تخت سے انعامات کی برسات ہو تو پھر آپ کا چہرہ فخر سے، آپ کا سر بلند ہو، آپ کا چہرہ کامیابی کی خوشی سے درخشاں اور آپ کا ذہن و دل آپ کی با مقصد تگ و دو کی نتیجہ خیزی سے سرشار ہو۔ خداوند اس پیغام کو دیکھنے اور سننے والے ہر شخص کو برکت دے اور اس پر عمل کرنے والا بنائے، آمین۔